अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तैयब हनीफ। दोस्तों, मरियम नवाज और शहबाज शरीफ हुकूमत तो बनाने जा रहे हैं, लेकिन ये कोई इतना आसान काम नहीं है और शायद इनको अंदाज़ा नहीं था कि भाई एक मुस्लिम लीग नून ही का लीडर जो घर का बेदी भी है वो इनके ऊपर लंका ढाएगा और ये जो राज खोलेगा वो इनके लिए किस कदर ख़तरनाक होंगे, किस कदर मुश्किल होंगे और ऐसे इल्ज़ामात होंगे, ऐसे राज होंगे जो इससे पहले आपने ना कभी देखे होंगे, ना कभी आपने सुने होंगे। जी, मैं बात कर रहा हूँ चौधरी निसार अली ख़ान की। ये तासर मौजूद है कि भाई चौधरी निसार अली ख़ान को जिस शख्स ने साइड लाइन के ऊपर किया था उसका नाम जो है वो मरियम नवाज है, और मरियम नवाज अब चूंकि नॉमिनेटेड हैं और आज जो है वो शायद चीफ मिनिस्टर जो हैं बन भी जाएं, लेकिन उससे पहले चौधरी निसार अली ख़ान ने जो उनके ऊपर बिजलियां गिराई हैं, जो क़यामत डाई है या जो राज खोले हैं, वो बड़े इंटरेस्टिंग भी हैं, बड़े हैरानकुन भी हैं। और आपको ये भी बताते हैं कि भाई नवाज शरीफ जो इमरान खान को ये ताना देते हैं कि वो यू टर्न लेते हैं, लेकिन नवाज शरीफ जो हैं वो मकाफात अमल का शिकार हुए और मुश्किल वक्त में उन्होंने वो काम किया जिसके ऊपर 40 साल तक वो नज़रियाती सियासत करते रहे, और हर वो काम नवाज शरीफ से उनसे एंड के ऊपर करवाया गया जिन्होंने ज़िंदगी में उसकी मुखालफत की है। जब आप बैसाखियों के ज़रिए, जब आप चोरी के मैंडेट के ज़रिए, जब आप जो हैं वो पॉपुलर ना हो, अवाम ने आपको मैंडेट ना दिया हो, मैंडेट आपको कहीं और से मिला हो, तो यकीनन फिर आपको ऐसे फ़ैसले भी करने पड़ते हैं और फिर ये सब कुछ कंप्रोमाइज़्ड भी करना पड़ता है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। जो लोग हमें फेसबुक के ऊपर देखते हैं, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। सबसे पहले और सबसे इम्पॉर्टेंट खबर ये है कि चौधरी निसार अली ख़ान जो हैं वो इंतखाबी जो नताइज हैं उनके ऊपर खुल कर बोले हैं। मैं आगे चलकर आपको ये जो घर के बेदी ने लंका ढाई है और चौधरी निसार ने नवाज शरीफ के वो राज खोले हैं जो तकरीबन आज से मतलब कि 90 की दहाई या उससे पहले 85 के जो राज हैं वो उन्होंने खोले हैं, उसके ऊपर बात करेंगे। और ये बराह रास्त कैसे मरियम नवाज को अटैक करते हैं इसके ऊपर भी बात करेंगे। बड़े इंटरेस्टिंग फैक्ट्स हैं। पहले मैंने आपको ये चौधरी निसार ने जो अभी बात की है उसके ऊपर बात कर लेते हैं, फिर मैं आपको वो भी बताता हूँ। चौधरी निसार अली ख़ान ने ये कहा है कि चंद लोग जो चंद पोलिंग स्टेशन जीते हैं और अब खुद को MPA समझ रहे हैं और खुद को MNA समझ रहे हैं, और यकीन करें शायद ये किसी और के बारे में उन्होंने बात की हो, लेकिन असल में ये बात मरियम नवाज और नवाज शरीफ दोनों के ऊपर बड़ी फिट बैठती है कि उन्होंने कुछ जो है वो पोलिंग स्टेशन जीते हैं, इसमें तो कोई शक नहीं है, लेकिन वो खुद को MPA और MNA भी कह रखे हैं और लोगों से मुबारकबाद जो हैं वो भी वसूल कर रखे हैं, और इन्हीं लोगों को या ऐसे लोगों को ही जूतियां जो हैं वो पड़ेंगी। ये चौधरी निसार अली ख़ान ने कहा है। उन्होंने शायद अपने हलके के लोगों के बारे में कहा हो, लेकिन ये आजकल नून लीग के हर बंदे के ऊपर ही तकरीबन जो है वो फिट बैठता है। चौधरी निसार अली ख़ान की एक वीडियो जो है वो वायरल हो रही है। गालिबन ये वीडियो 8 फरवरी के बाद उनकी सबसे पहली वीडियो है जहां पर वो कहीं खिताब कर रहे हैं और उसमें वो कहते हुए सुनाई देते हैं कि भाई इलेक्शन कमीशन जो है उसने जो इंतखाबात करवाए हैं ये फसादात की एक जड़ बनने जा रहे हैं। कमिश्नर पिंडी जो है वो बोल पड़ा है और लोग भी बोलेंगे, मैंने नवाज शरीफ की नौकरी नहीं की, मैंने जो है वो पावरफुल सर्कल्स जो हैं उनकी नौकरी नहीं की, मैंने हमेशा हक की बात की, मैंने सच की बात की, और जिनको बदतरीन जो है वो शिकस्त हुई है और जिनको वोट नहीं मिला अब वो खुद को MPAs और MNA कर रहे हैं, और जिनके ऊपर ये जिम्मेदारी थी कि वो साफ और शफाफ इलेक्शन को यकीनी बनाते, उन्होंने अपनी जो है वो जिम्मेदारी पूरी नहीं की, जिसके नतीजे में 2 नंबर लोग जो हैं उनको ज़बरदस्ती कौमी और सूबाई असम्बली का मेंबर बना दिया गया है। और उन्होंने ये बात भी की कि बहुत सी ऐसी बातें हैं
جو میں کر سکتا ہوں، جو راز میرے پاس ہیں، لیکن میں کروں گا نہیں، کیونکہ اس سے پاکستان جو ہے اس کی مشکلات میں اضافہ ہوگا۔ اب ان لوگوں سے سیاست بھی نہیں ہو پا رہی اور ان کو اب یہ سیاست چھوڑ دینی چاہیے۔ اچھا دوستو، نواز شریف کانسپیرنسی، نواز شریف نے عمران خان کے خلاف جو پروپیگنڈے کیے، جو مبینہ نون لیگ کے اوپر یہ الزام لگتا ہے کہ انہوں نے کریکٹر اسیسینیشن کی عمران خان کی، یہی بڑے بتاتے ہیں، یا ہم نے جو تاریخ پڑھی ہے کہ بھائی 90s کے دور میں ایسی ہی ایک بڑی غلیظ جو مہم ہے وہ نون لیگ کی جانب سے بینظیر صاحبہ کے متعلق چلائی گئی، ان سے یعنی ان کے لیے چلائی گئی، لیکن دیکھنا یہ ہے کہ آج ان کا بیٹا، آج ان کا جو ہسبینڈ ہے زرداری، وہ نواز شریف ایک دوسرے سے گلے مل رہے ہیں، اور زرداری کا بیٹا، بینظیر کا بیٹا شہباز کی کابینہ میں وزیر خارجہ ہوتا ہے پچھلی کیبنٹ میں، اور اس میں بھی کوئی نہ کوئی عہدہ ان کو دوبارہ وہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ نون کے مینڈیٹ کے اوپر اب زرداری جو ہے وہ صدر بنے گا۔ اب مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ اصل میں یہ ہے کہ نواز شریف نے اسی زرداری صاحب کی وائف اور اسی بلاول کی جو ماں ہیں، شہید محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ، ان کے خلاف ایک 88 میں اتحاد بنا تھا جس کا نام تھا اسلامی جمہوری اتحاد، اور اس کے سربراہ تھے نواز شریف صاحب، اور اس کے سب سے اہم رکن تھے چودھری نثار علی خان۔ چودھری نثار علی خان یہ کہتے ہیں کہ وہ نواز شریف جس نے 88 میں اسلامی جمہوری اتحاد کی قیادت کی، اور اس کا سلوگن یہ تھا، اس کا نظریہ یہ تھا، اس کا نعرہ یہ تھا کہ عورت اذان نہیں دے سکتی، عورت امامت نہیں کروا سکتی، عورت یعنی کہ با آواز بلند جو ہے وہ تلاوت نہیں کر سکتی، عورت جو ہے اس کو یہ رائٹ نہیں ہے کہ وہ قیادت جو ہے اس کا یا اس کے منصب کے اوپر بیٹھے۔ تو یہ ایک بڑی تگڑی مہم جو ہے اس وقت اسلامی جمہوری اتحاد نے ان کے خلاف چلائی تھی، اور چودھری نثار علی خان اب یہ کہتے ہیں کہ بھائی وہ نواز شریف جو اس اتحاد کی قیادت کر رہا تھا، وہ نواز شریف آج کس منہ سے اپنی بیٹی کو اپنا جانشین اور پنجاب کا چیف منسٹر بنا رہا ہے، یا نومینیٹ کیا ہے، بن بھی جائے گی، خیر ان کے پاس اکثریت ہے پنجاب اسمبلی میں۔ تو یہ بڑی کنٹروورسی جو ہے وہ اس وقت پاکستان میں کریٹ ہے۔ تقریباً پاکستان کے جتنے بھی بڑے مکاتب فکر ہیں، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، سبھی جو ہیں وہ اس بات کے اوپر متفق ہیں۔ آپ اس سے یا میں اس سے اختلاف کر سکتے ہیں، اس کی تائید بھی کر سکتے ہیں، لیکن یہ سبھی لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ بھائی اسلام میں جو ہے وہ عورت کی جو قیادت ہے، دنیاوی معاملات میں ہوں یا دینی معاملات میں، وہ قابل قبول نہیں ہے، اور اس سے قومیں جو ہیں وہ تباہ ہو جاتی ہیں۔ ایک حشام الظہیر صاحب ہیں، ان کا ایک کلپ جو ہے وہ بہت وائرل ہو رہا ہے، دیگر جو علماء ہیں وہ بھی اس کے اوپر اپنی جو اوپینین ہے وہ دے رہے تھے۔ نواز شریف کو تو جوتا بھی انہی کے مرکز میں پڑا تھا، جب نواز شریف پرائم منسٹر سے اترے تھے تو یہاں پر اہل حدیث کے مرکز میں گئے تھے، اور وہاں پہ ایک بندے نے ان کو جوتا مار دیا تھا، اور چودھری نثار والی بات ٹھیک ہے کہ ان کو جوتیاں بھی پڑیں گی اب۔ تو اب یہ سب جو لوگ ہیں جو کل تک نواز شریف کی بیک کے اوپر کھڑے تھے، آج وہ نواز شریف کے خلاف آپ کو نظر آئیں گے۔ اور ویسے بھی نواز شریف جو ہیں انہوں نے اپنی بیٹی کی خاطر بڑے سینئر لیڈرز ہیں، شاہد حقان عباسی ہیں، اس کے بعد مفتاح اسماعیل ہیں، چودھری نثار علی خان، ایک بڑی لمبی چوڑی لسٹ ہے ان لوگوں کی جنہوں نے نواز شریف کا مشکل وقت میں ساتھ دیا، لیکن بیٹی کو جانشین بنانے کے چکر میں یا اس کے بہکاوے میں آ کر انہوں نے بیسیکلی وہ ایک ایسا سسٹم بنایا ہے، یا ایک ایسا یو ٹرن لیا ہے جس کو شاید یہ ڈیفینڈ نہیں کر پائیں گے، نہیں کر سکیں گے، کیونکہ نواز شریف خود اس کی قیادت کر رہے تھے، اور آج ایک طرح سے زرداری صاحب اور ان بینظیر کا بیٹا بلاول جو ہیں وہ مریم نواز کو مبارکباد دے رہے ہیں۔ تو یہ دیکھیں مقافات عمل ہے۔ نواز شریف نے 40 سال جہاں سے اپنی سیاست جو ہے وہ اس کا آغاز کیا تھا، آج انہی باتوں کے ریورس اپنے آئیڈیاز اور اپنی جو
آئیڈیالوجی جو کہ ہے ہی نہیں تھی یا تھی تو صحیح نہیں تھی، جو بھی تھا، لیکن اس کے اگینسٹ جا کر آج وہ فیصلے کر رکھے ہیں، اور سیاست سے ان کو مکھن سے جس طرح سے بال نکالا جاتا ہے اس طرح نکال دیا گیا ہے۔ 3 دفعہ کے پرائم منسٹر کا اس طرح کا جو سیاسی انجام ہے وہ ڈیفینیٹلی لوگوں کے لیے سبق آموز ہونا چاہیے کہ آپ اگر طاقت کے نشے میں آ کر اس طرح سے چیزیں کرتے ہیں تو اس کا یہ بھی انجام ہو سکتا ہے۔ آپ بھی اس کے بارے میں لکھیے گا۔